ترغیب دیتا ہوں تسہیل بہشتی زیور فقہ کی کتابیں رکھیں پڑھیں. ایک صاحب کہنے لگے اس میں مسائل قرآن و حدیث کے خلاف. ایک آدمی نے شادی کی پاکستان میں, بیوی اس کی امریکہ میں, فون پہ نکاح ہو گیا. صحیح ہے نا؟ بندہ کہاں ہے؟ پاکستان میں. لڑکی کہاں ہے؟ امریکہ میں. واقعی لکھا ہوا ہے ایسے. پاکستان امریکہ کی مثال نہیں ہے لیکن بہت ڈسٹینس پہ ہیں کہ ان کا آپس میں ملنا ممکن ہی نہیں ہے. یہ پاکستان میں رہتا ہے, وہ امریکہ میں رہتے ہیں, نکاح ہو گیا, ایک سال کے بعد بچہ پیدا ہو گیا, تو بہشتی زیور میں لکھا ہے کہ یہ بچہ باپ کا کہلائے گا, یہ ناجائز بچہ بولو نہیں کہلائے گا. کہنے لگے یہ کیا ہے, وہ آپس میں ملے ہیں ہی نہیں تو یہ حلال بچہ کہاں سے کہلائے گا؟ نہیں یاری بات سمجھ. اور یقین فقہ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے, یہ سب کتابوں میں یہ لکھا ہوا ہے. اور پاکستان میں بیوی کہاں؟ بولو امریکہ میں. یہ چاروں فقہ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے. بہشتی زیور میں تو وہیں سے لیا ہے. نکاح ہوا ہے ٹیلی فون پہ, کوئی ملاپ نہیں, سال کے بعد بچہ مارکیٹ میں آ گیا. تو شریعت کیا کہتی ہے فقہ کے مطابق, یہ باپ کون ہے؟ اس بچے کا باپ ہے. اس کو ناجائز کہنے کی آپ کو اجازت, بولتے کیوں نہیں؟ نہیں. ایک صاحب مجھ سے الجھ پڑے کہ یہ بہشتی زیور کا مسئلہ قرآن حدیث کے خلاف ہے. میں نے کہا کون سی حدیث کے خلاف ہے آپ یہ بتا دیں. کہنے لگے یہ ممکن ہی نہیں ہے عقلاً. میں نے کہا ابھی آپ کہہ رہے تھے یہ قرآن حدیث کے خلاف ہے, اب کہہ رہے ہیں کہ یہ کس کے خلاف ہے؟ عقل کے. ایک بات پہ ٹکو, عقلی لحاظ سے ملنا ناممکن بھی ہو پھر بھی فقہا کہتے ہیں یہ تاویل کی جائے گی, ہو سکتا ہے کرامت کے طور پہ ملے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زمین پر ایک سیدھی لکیر ایک دفعہ کھینچی, دائیں بائیں ٹیڑھی لکیریں کھینچی, اور پھر اس سیدھی لکیر کے اوپر ہاتھ رکھا اور فرمایا یہ دائیں بائیں شیطان کے راستے ہیں, ہر راستے پہ ایک شیطان بیٹھا ہوا تمہیں اپنی طرف بلا رہا ہے اور میں تمہیں اس راستے کی طرف بلا رہا ہوں. آپ نے اس سیدھی لکیر پہ یہ انگلی چلائی اور یہی آیت پڑھی, وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا, اور آگاہ ہو جاؤ کہ یہ ہے میرا راستہ جو کہ سیدھا ہے. فَاتَّبِعُوهُ, اس کی پیروی کرو. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ, ارد گرد کے ٹیڑے راستوں کی پیروی مت کرنا. فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِي, یہ تمہیں فرقوں میں ڈال دیں گے, پھاڑ دیں گے تمہیں اللہ کے راستے سے. ذَلِكَ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, یہ ہے وہ جس کی تمہیں وصیت کی جاتی ہے تاکہ تم اللہ سے ڈر جاؤ. تسی نہ ڈرو پائی تہاڈا میں علاج تے کوئی نہیں کر سکتا. میں تو آپ کو بتا ہی سکتا ہوں کہ ڈر جائیں ڈر جائیں ڈر جائیں اور ڈر کے یہ نعرہ لگائیں اور ایسا نعرہ لگائیں کہ یہ لوگ اپنے آپ کو فرقوں میں بانٹنا چھوڑ دیں کہ نہ میں وابی نہ میں بابی, میں ہوں مسلم, علمی کتاب.